अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल व करम से आप लोग खैर खैरियत के साथ होंगे, जहाँ रहें खुशबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। अल्लाह पाक आपको हर किसी दुख मुसीबत परेशानी से महफूज रखे। आज की वीडियो बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त है क्योंकि आज मैं सिकंदर भाई के हवाले से कुछ बातें आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाली हूँ। पर्सनली मुझे कुछ इन्फॉर्मेशन मिली है, वो भी आप लोगों के साथ मैं डिस्कस करूँगी क्योंकि गलती किसकी है और असल जो है ना वो इस गेम का मास्टरमाइंड कौन है। इंशाल्लाह सारी बातें A to Z आप लोगों के साथ शेयर होंगी। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो के साथ ही रहना है। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए चैनल को सब्सक्राइब भी करना है, वीडियो को लाइक और शेयर भी करते हैं, बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे प्रेस करें ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको उसी टाइम मिल सके। तो सिकंदर भाई के भी अरमानों पे पानी फेर दिया गया है क्योंकि कल तक सिकंदर भाई बिना परों की हवा में उड़ रहे थे क्योंकि उनके पास थी सोनिया ब्रांड, उनके हाथ में थी। वो जब चाहे उसके साथ टिकटॉक की वीडियोस भी बना रहे थे। आप लोग सिकंदर भाई की खुशी का अंदाज़ा उस बात से लगा सकते हैं कि वो आजकल टिकटॉक पे एक्ट भी कर रहे थे, डांस भी कर रहे थे अपनी साली और अपनी बीवी के साथ। वो दोनों के साथ बहुत ही अच्छी अच्छी वीडियोस बना रहे थे। आप लोगों ने भी उनको डांस करते हुए देखा होगा। मेरे चैनल पे भी उनकी शॉर्ट वीडियो लगी हुई है जिसमें मैंने अब एडिटिंग वगैरह करके अपने चैनल पे लगाई थी। तो आप लोग देख सकेंगे कि उसकी सिकंदर भाई की खुशी का कोई अंदाज़ा ही नहीं था क्योंकि साली उनके पास थी और उन्होंने अपने बांझे को भी साली की वजह से उसको बुलाना चलाना आना जाना उसका ख़त्म किया था। अचानक से उनके हाथ से सोनिया ब्रांड को छीन लिया गया। किसने छीना वो भी मैं आपको बताऊंगी। इनके साथ क्या मसला हुआ वो भी इंशाल्लाह बताऊंगी। सबसे पहले मैं ये बात कहना चाहूँगी कि जिस टाइम सिकंदर भाई ने ये बात बोली है कि जिस टाइम आता था जावेद उनके घर, मैंने इन लोगों को कहा था कि आप लोग अपनी किस्तों को उसके साथ नहीं भेजें क्योंकि आप लोगों को पता है कि ये मुल्तान तक जाते थे और साथ कौन लेके जाता था, मामू जावेद उर्फ सांड। तो इन लोगों ने बहुत ज़्यादा तबाही मचाई हुई थी, हर टाइम उनके घर बैठा होता था। तो अब इन्होंने कहा ये बात सच्ची है बिल्कुल कि इन्होंने कहा था कि आप इसको जावेद को अपने घर में ना बिठाओ, ये अच्छा बंदा नहीं है। ये हो सकता है कि आपको बहुत बड़ा नुकसान इसकी वजह से उठाना पड़े, तो आप इससे पहले ही कर दो कि इसको घर ना आने दिया करो। इसके बाद जी सोनिया ने अपने बहनोई की वो इंसल्ट की, वो झगड़ा उसके साथ जावेद की खातिर किया कि अल्लाह की बिना ये बात बिल्कुल उनकी सच्ची है क्योंकि उन्होंने अल्लाह रसूल की कसम खाकर ये बात बोली है और इसकी इन्फॉर्मेशन हमें बहुत पहले से है। इसके बाद उन्होंने ये भी बोला कि नदीम बेचारा हर जगह रोता था, वो कहता था कि इसकी नज़र मेरी बीवी पे ख़राब है और ये हमारे घर में गलत इरादे से आता है। आप लोगों ने अपने नहीं सुनी, अपने बेटे नदीम की भी नहीं सुनी, ना ही अपने इसकी सुनी, अपने बहनोई की दामाद की भी नहीं सुनी। इसके बाद आप लोगों के सामने जब साबरा गई, घर से भाग के गई, सब लोगों ने तमाशा देखा, सब लोगों ने वीडियोस बनाई। पूरे गांव में क्या पूरे मुल्क में ये खबर जंगल की आग की तरह फैल गई। ये औरतें उसके साथ जाती थी, मुल्तान जाती थी, वो इनका राइट हैंड बना हुआ था। आखिर पर उसने क्या किया, जिस थाली में खाया उसी थाली में जावेद ने छेद किया और इनके घर की इज्जत को वो भगा के ले गया। अब आप देखें कि जब सोनिया और वसीम की शादी हुई थी, ये भी सिकंदर भाई की बात बिल्कुल ठीक है कि कहा गया था कि सोनिया और वसीम की शादी आपस में आप लोग ना करें क्योंकि ये एक दूसरे के साथ गुजारा नहीं कर सकेंगे। इसके बाद एक साल के अंदर अंदर आप लोगों के सामने नतीजा आया खुला की सूरत में। और इन्होंने ये भी कहा कि अबरार लोगों ने मना किया था डेली रूटीन वाली, तो अब भी उनके घर जाती है। खलील एंगल की शादी हुई है, वो उनके घर गई है, अपनी माँ को देखने के लिए वो डेली जाती है। वो भी सिकंदर भाई के घर ही है ना उनकी माँ। तो उन्होंने ये बात वाजिया बोली है कि मेरा उसके साथ नहीं है कोई मसला, मेरा तो है कि अबरार लोगों ने इनके घर आकर मैं आपको बताऊँ ये बिल्कुल सच्ची इन्फॉर्मेशन है, इसमें ज़रा बराबर झूठ नहीं है। एक बात पे झगड़ा हो गया था और अबरार उसके अब्बू ये भाई दोनों आके शकूर अंकल लोगों को घर में आके मार पीट कर गए थे और इन लोगों ने कहा था कि अब हमारा मरना जीना इन लोगों के साथ मुकम्मल तौर पे ख़त्म हो चुका है। जब शादी थी सोनिया और वसीम की तो इन्होंने मना किया था डेली रूटीन वाली को भी कि आप अगर उनकी शादी पे गई तो आपका भी हमारे साथ कोई ताल्लुक़ नहीं रहेगा।
تو ڈیلی روٹین والی نے اپنی بہن کو چھوڑا اور ان کو رکھا، ان کی خاطر وہ وسیم لوگوں کی شادی میں نہیں گئی۔ اس کے بعد سکندر بھائی نے کہا کہ مجھے بھی کہا گیا کہ آپ سونیا کی شادی میں نہ جاؤ، تو میں ان کو چھوڑ کر میں آ گیا، اپنی بہن کو چھوڑ کر میں آ گیا۔ تو اب دیکھیں کہ وہ بندہ جو اپنی سگی بہنوں کو چھوڑ کر ان کے گھر آتا ہے، اب وسیم کی اور سونیا کی خلا کے بعد اتنے زیادہ جھگڑے فساد ہوئے، اس کو پولیس اسٹیشن لے جایا گیا، اس کے باوجود بھی وہ بندہ ان کے گھر آتا ہے۔ اب اس سونیا کا آپ لوگ گیم یہ دیکھیں کہ اس نے کس کی خاطر ان ابرار لوگوں کو چنا ہے۔ اب جو بابر ہے وہ اس کا بھائی ہے، بابر کا نکاح ہو چکا ہے، اگر وہ لوگ کچھ اور اپنے ذہن میں بابر اور سونیا ویڈیوز بنا رہے ہیں تو وہ ان لوگوں کی بھول ہے، کیونکہ جس طرح سے یہ عورت کر رہی ہے اس کو یوز، یا اس عورت کو وہ لوگ یوز کر رہے ہیں، دونوں طرف برابر ایسی باتیں ہو رہی ہیں۔ کیونکہ سونیا کی اتنی کیا تھے، سرخاب کے پر لگے ہوئے تھے کہ فوراً اس کے ابرار کے نکاح میں اس کے بلایا گیا اور یہ بھاگتی ہوئی چلے گی۔ صرف جس طرح سے ہم لوگ کرتے ہیں، ہمارا کوئی پالتو جانور ہم نے رکھا ہوتا ہے، اس کے سامنے ہم لوگ کوئی بھی چیز کرتے ہیں، کھانے والی روٹی ڈالتے ہیں یا کوئی ڈالتے ہیں، وہ ہماری طرف بھاگا ہوا چلا آتا ہے۔ ایسے ہی سونیا کی طرف کچھ پھینکا گیا اور سونیا بھاگتی ہوئی ان لوگوں کے گھر چلی گئی۔ دال میں تو کچھ کالا ہے، اس گیم کے پیچھے جو ہے نا ماسٹر مائنڈ وہ ابرار ہے، کیونکہ ابرار نے اس شہزاد کے ساتھ جب جھگڑا کیا تھا تو ان کے لوگوں کے ساتھ، نسیمہ آنٹی لوگوں کے ساتھ، تو یہ تسلیم آنٹی اور شہزاد لوگ بھی ان کے ساتھ تھے، انہوں نے بھی ان کا اپنی خالہ کا ساتھ دیا تھا۔ تو ان لوگوں کے لیے اس نے ابرار نے یہ بولا تھا کہ یہ شہزاد جو مجھ میں باتیں کر رہا ہے، اس میں اور بندر میں کوئی فرق ہی نہیں ہے، اس کی شکل دیکھو یہ بندروں کی طرح ہے۔ تو اس نے ویڈیو بنائی تھی باقاعدہ شہزاد کے لیے، اس نے ویڈیو بنا کے اس نے بولا تھا کہ شہزاد اور بندر میں کوئی فرق نہیں ہے۔ آج اپنی سگی خالہ کی خاطر آپ لوگ ان کے لیے کر رہے ہو جو آپ کے بنے گی نہیں۔ آنے دو وقت، ایک بار پھر سونیا کو وقت دکھائے گا وہ، کیونکہ جو مار پیٹ کر اس کے باپ اور بھائی کو گھر آ کر گئے تھے، وہ سونیا کو تھیلی پہ اٹھا کے پھریں گے۔ یہ سونیا کی بھول ہے، اتنے اچھے ہوتے تمہاری شادی پہ کیوں نہیں آتے؟ اب سونیا جو بھی کر رہی ہے نا، یہ بات خود سونیا اپنے رشتہ داروں کو خود اپنے گھر آنے نہیں دے رہی ہے۔ اب دیکھیں کہ ہر انسان کی سیلف رسپیکٹ ہوتی ہے، کوئی بھی اتنا بے غیرت نہیں ہوتا ہے کہ کسی کے گھر میں جا کر زبردستی گھسائے، چاہے سگے سے سگا رشتہ ہی کیوں نہ ہو، چاہے بہن بھائی کا رشتہ کیوں نہ ہو، عورت کا اپنا میکہ ہی کیوں نہ ہو، لیکن جب تک اس کو عزت نہیں دی جائے گی تو وہ ہرگز نہیں جائے گی، کیونکہ ہر ایک انسان اپنے اللہ کا دیا ہوا کھاتا ہے، کسی انسان کا دیا ہوا نہیں کھاتا ہے۔ اب سونیا نے جو بات کی ہے، جو کام کیا ہے، اپنی سگی بہن، اپنی ماں جائی پہ اس نے ابرار لوگوں کو ترجیح دی ہے۔ اب جب اس کا شوہر ہی نہیں آئے گا تو نجمہ کیسے آئے گی؟ بالفرض نجمہ کو بھیج بھی دے، لیکن وہ بات ان دونوں کے درمیان کبھی نہیں رہے گی۔ اب میں آپ کو بتاؤں کہ جس طرح وہ کہہ رہا تھا بندہ کہ ہم نے اس کا ندیم کا رشتہ ہم لوگوں نے کروایا، بہت ہی مشکل سے کروایا۔ اب اس کو جو بابی کا وہ ماموں ہے، ابو ماں باپ تو اس کے فوت ہو چکے ہیں، اس کی بابی کے جو اس کا انکل ہے ماموں، وہ کہہ رہا تھا کہ ہم نے آج کا دن مقرر نہیں کرنا ہے کہ ہمارے کچھ رشتہ دار نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے کہ وہ یہ کہہ رہے ہوں کہ جن لوگوں نے رشتہ کروایا وہ موجود ہی نہیں ہے، تو میں شادی کی ڈیٹ کیسے دے دوں؟ کیا پتا کہ ابرار لوگوں کی وجہ سے سونیا کو منہ کی نہ کھانی پڑے ادھر ہی۔ جتنی ہوشیار اور چلاک یہ سونیا لومڑی ہے نا، میں کہتی ہوں کہ کوئی عورت اور نہیں ہوگی۔ جس طرح نسیمہ آنٹی نے، آپ لوگوں نے ڈیلی روٹین والی کی ویڈیو دیکھی ہوگی، جس طرح سے نسیمہ آنٹی نے سونیا کو ہاتھ سے روکا تھا اور ڈیلی روٹین والی کو بھی خاموش کروایا تھا، اس سے آپ لوگوں کو پتہ چلتا ہے کہ ماں باپ اس کے لیے کتنے مجبور ہیں۔ جو وسیم کی باتیں تھیں نا سونیا کے حوالے سے، آج وہ باتیں سچ ہو رہی ہیں۔ وہ بندہ کہتا تھا کہ سونیا گھر کا وزیر اعظم ہے، ماں باپ سونیا سے اتنے ڈرتے ہیں نا کہ ڈر کی وجہ سے وہ چون چرا نہیں کرتے ہیں۔ تو آپ لوگوں کے سامنے سارے حالات ہیں۔ آج جو باتیں ہم ریئیکشن والوں نے کل پرسوں تک کی تھی اپنی ویڈیوز میں، اب وہ باتیں ساری کی ساری سچ ہو رہی ہیں۔ لوگ ہمیں کہتے تھے کہ آپ ویوز کی خاطر ایسی باتیں کرتے ہو، آپ لوگ سونیا کی حسد اور جلن کی وجہ سے کرتے ہو۔ آج حالات آپ کے سامنے، میں دیکھنے والوں سے یہی کہتی ہوں، ریکویسٹ کرتی ہوں کہ آپ آگے ہماری ویڈیوز میں کمنٹ کریں کہ ہم لوگ غلط ہیں یا سونیا غلط ہے۔ وہ عورت ہر چیز کو، ہر رشتے کو صرف اور صرف پیسے کی نظر سے دیکھتی ہے۔
اب بچیاں جوان نہیں ان کی، یہ جو آج کل آنا جانا لگا ہے نا، یہ کوئی اور ہی گل کھلائے گا کیونکہ ان کے گاؤں کے حالات بہت زیادہ خراب ہیں. شادی شدہ عورتیں ایک اپنے شوہر کے ہوتے ہوئے 10 مردوں کے ساتھ ان کی دوستیاں ہوتی ہیں. کنواری لڑکیاں اللہ معاف کرے جو ہم کو انفارمیشن ملتی ہے تو ہم آپ لوگوں تک نہیں لے کر آتے کیونکہ ہم بھی بیٹیاں والے ہیں. تو اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.